اے اہل اسلام اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ان مشرکوں سے بیزاری کا اعلان ہے جن سے تم نے معاہدے کیے تھے تم زمین میں چار مہینے آزاد گھوم لو اور جان لو کہ تم اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے اور یہ کہ اللہ کافروں کو رسوا کرے گا اور یہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے لوگوں کو حج اکبر کے دن صاف اعلان ہے کہ اللہ اور اس کا رسول مشرکوں سے بزار ہیں پس اگر تم توبہ کر لو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے اور اگر منہ مو موڑو تو جان لو کہ تم اللہ کو آجز نہیں کر سکتے اور کافروں کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو مگر جن مشرکوں سے تم نے معاہدہ کیا تھا اور انہوں نے تم سے کوئی خلاف ورزی نہ کی اور نہ تمہارے خلاف کسی کا ساتھ دیا ان کے ساتھ ان کی مدت تک معاہدہ پورا کرو بے شک اللہ پرہیزگاروں کو پسند کرتا ہے جب حرمت والے مہینے گزر جائیں تو مشرکوں کو جہاں پاؤ قتل کرو اور انہیں پکڑو اور انہیں گھیر لو اور ہر گھات کی جگہ ان کی تاک میں بیٹھو پھر اگر وہ توبہ کر لیں نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں تو ان کا راستہ چھوڑ دو بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے اور اگر کوئی مشرق تم سے پناہ مانگے تو اسے پناہ دے دو تاکہ وہ اللہ کا کلام سن لے پھر اسے امن کی جگہ پہنچا دو یہ اس لیے کہ وہ لوگ حقیقت کو نہیں جانتے مشرقوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کے ہاں کیوں کر کوئی معاہدہ ہو سکتا ہے سوائے ان کے جن سے تم نے مسجد حرام کے پاس معاہدہ کیا تو جب تک وہ تم سے سیدھے رہیں تم بھی ان کے ساتھ سیدھے رہو بے شک اللہ پرہیزگاروں کو پسند کرتا ہے مگر دوسروں کا حال یہ ہے کہ اگر وہ تم پر گالیباں جائیں تو نہ تمہارے بارے میں رشتہ داری کا لحاظ کریں گے اور نہ معاہدے کا وہ اپنے منہ سے تمہیں خوش کرتے ہیں مگر ان کے دل انکار کرتے ہیں اور ان میں سے اکثر نافرمان ہیں انہوں نے اللہ کی آیتوں کو تھوڑے سے مول کے بدلے بیچ دیا ہے اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں واقعی وہ بہت برا کر رہے ہیں وہ نہ رشتہ داری کا لحاظ رکھتے ہیں اور نہ معاہدے کا کسی مومن کے بارے میں یہی لوگ حد سے بڑھنے والے ہیں پس اگر وہ توبہ کریں نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں تو تمہارے دینی بھائی ہیں اور ہم جاننے والوں کے لیے اپنی آیات کو کھول کر بیان کرتے ہیں اور اگر وہ معاہدے کے بعد اپنی قسمیں توڑ دیں اور تمہارے دین پر حملہ کریں تو کفر کے سرداروں سے جنگ کرو بے شک ان کی قسموں کا کوئی اعتبار نہیں تاکہ وہ باز آ جائیں کیا تم ایسے لوگوں سے نہیں لڑو گے جنہوں نے اپنی قسمیں توڑ دیں اور رسول کو نکالنے کا ارادہ کیا اور تم سے پہلے حملہ کیا کیا تم ان سے ڈرتے ہو اللہ زیادہ حق رکھتا ہے کہ تم اس سے ڈرو اور تم ایمان والے ہو ان سے جنگ کرو اللہ انہیں تمہارے ہاتھوں سے سزا دے گا اور انہیں رسوا کرے گا اور تمہیں ان پر فتح دے گا اور مومنوں کے سینوں کو ٹھنڈا کرے گا اور ان کے دلوں سے غصہ دور کرے گا اور اللہ جسے چاہے توبہ کی توفیق دے اور اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے کیا تم یہ سمجھ بیٹھے ہو کہ یوں ہی چھوڑ دیے جاؤ گے حالانکہ ابھی اللہ نے ان لوگوں کو جانچا ہی نہیں جو تم میں سے جہاد کرتے ہیں اور اللہ اس کے رسول اور ایمان والوں کے سوا کسی کو دوست نہیں بناتے اور اللہ تمہارے سب امال سے خوب واقف ہے مشرقوں کے لیے یہ لائق نہیں کہ وہ اللہ کی مسجدوں کو آباد کریں جبکہ وہ اپنے کفر کے خود گواہ ہیں یہی لوگ ہیں جن کے امال برباد ہو گئے اور وہ ہمیشہ آگ میں رہیں گے اللہ کی مسجدوں کو وہی آباد کرتے ہیں جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے پس امید ہے یہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں کیا تم نے حاجیوں کو پانی پلانے اور مسجد حرام کو آباد کرنے کو اس کے برابر کر دیا جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لایا اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا اللہ کے نزدیک یہ برابر نہیں ہے اور اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا جو لوگ ایمان لائے اور ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں اپنے مال اور جان سے جہاد کیا وہ اللہ کے نزدیک بڑے درجے والے ہیں اور یہی لوگ کامیاب ہیں ان کا رب انہیں اپنی رحمت اپنی رضا مندی اور ایسے باغوں کی خوشخبری دیتا ہے جن میں ان کے لیے ہمیشہ کی نعمتیں ہیں وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے بے شک اللہ کے پاس بہت بڑا اجر ہے اے ایمان والو اگر تمہارے باپ اور بھائی ایمان کے مقابلے میں کفر کو پسند کریں تو ان کو اپنا دوست نہ بناؤ اور جو ان سے دوستی کرے گا وہی ظالم ہے کہہ دو اگر تمہارے باپ بیٹے بھائی بیویاں خاندان تمہارے کمائے ہوئے مال وہ تجارت جس کے خسارے سے ڈرتے ہو اور تمہارے پسندیدہ گھر تمہیں اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ محبوب ہیں تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا حکم لے آئے اور اللہ فاسق لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا اللہ نے تمہاری بہت سی جگہوں پر مدد کی اور جنگ ہنین کے دن بھی جب تم اپنی کثرت پر فخر کر بیٹھے لیکن وہ تمہارے کچھ کام نہ آئی اور زمین اپنی وسعت کے باوجود تم پر تنگ ہو گئی پھر تم پیٹ پھیر کر بھاگ گئے پھر اللہ نے اپنی طرف سے اپنے رسول اور ایمان والوں پر سکون نازل کیا اور وہ لشکر اتارے جو تمہیں نظر نہیں آتے تھے اور کافروں کو سزا دی اور یہی بدلہ ہے کافروں کے لیے پھر اللہ اس کے بعد جس پر چاہے مہربانی کرے اور اللہ بخشنے والا نہایت مہربان ہے اے ایمان والو مشرق ناپاک ہے لہٰذا اس سال کے بعد وہ مسجد حرام کے قریب نہ آنے پائیں اور اگر تمہیں فکر کا خوف ہو تو اللہ تمہیں اپنے فضل سے گنی کر دے گا اگر وہ چاہے بے شک اللہ جاننے والا حکمت والا ہے ان لوگوں سے لڑو جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں لاتے اور جو کچھ اللہ اور اس کے رسول نے حرام قرار دیا ہے اسے حرام نہیں سمجھتے اور دین حق کو قبول نہیں کرتے ان لوگوں میں سے جنہیں کتاب دی گئی ہے یہاں تک کہ وہ اپنے ہاتھ سے جزیہ دیں اور چھوٹے بن کر رہیں یہود کہتے ہیں کہ عزیز اللہ کا بیٹا ہے اور نصارہ کہتے ہیں کہ مسیح اللہ کا بیٹا ہے یہ ان کی زبانی باتیں ہیں یہ ان لوگوں کی باتوں کی نقل کر رہے ہیں جو ان سے پہلے کافر ہو چکے اللہ انہیں ہلاک کرے کہاں بہکائے جا رہے ہیں انہوں نے اپنے علماء اور درویشوں کو اللہ کے سوا رب بنا لیا اور مسیح ابن مریم کو بھی حالانکہ انہیں حکم دیا گیا تھا کہ صرف ایک معبود کی عبادت کریں جس کے سوا کوئی مبود نہیں وہ پاک ہے ان چیزوں سے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے منہ سے بجھا دیں مگر اللہ اپنے نور کو مکمل کرنے والا ہے چاہے کافی ناپسند کریں وہی اللہ ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اسے تمام دینوں پر غالب دے چاہے مشرکوں کو ناگوار گزرے اے ایمان والو بہت سے علماء اور درویش لوگوں کا مال ناحق کھاتے ہیں اور اللہ کی راہ سے روکتے ہیں اور جو لوگ سونا اور چاندی جمع کرتے ہیں اور اسے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو جس دن اس سونے اور چاندی کو جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا پھر اس سے ان کی پیشانیاں ان کے پہلو ان کی پیٹھیں داگی جائیں گی کہا جائے گا یہ ہے وہ جو تم اپنے لیے جمع کرتے تھے پس اب اپنے جمع کیے ہوئے کا مزہ چکھو بے شک اللہ کے نزدیک مہینوں کی تعداد بارہ ہے اللہ کی کتاب میں جس دن سے اس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ان میں سے چار حرمت والے مہینے ہیں یہی سیدھا دین ہے پس ان مہینوں میں اپنے نفس پر ظلم نہ کرو اور مشرکوں سے سب مل کر لڑو جیسے وہ تم سے سب مل کر لڑتے ہیں اور جان لو کہ اللہ پرہیزگاروں کے ساتھ ہے مہینوں کا آگے پیچھے کرنا کفر میں زیادتی ہے اس سے کافر گمراہی میں پڑتے ہیں کبھی ایک سال اسے حلال کر لیتے ہیں اور کبھی ایک سال حرام تاکہ اللہ کے حرام کیے ہوئے مہینے کی گنتی پوری نہ ہو اور وہ اس کو حلال کر لیں ان کے برے عمال انہیں اچھے دکھائے گئے ہیں اور اللہ کافروں کو ہدایت نہیں دیتا اے ایمان والو تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ جب تم سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کی راہ میں نکلو تو تم زمین سے چمٹ جاتے ہو کیا تم آخرت کے بدلے دنیا کی زندگی پر راضی ہو گئے ہو دنیا کی زندگی کا سامان تو آخرت کے مقابلے میں بہت تھوڑا ہے اگر تم نہ نکلو گے تو اللہ تمہیں دردناک عذاب دے گا اور تمہاری جگہ دوسری قوم لے آئے گا اور تم اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکو گے اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے اگر تم نبی کی مدد نہ کرو تو اللہ اس کی مدد کر چکا ہے جب اسے کافروں نے نکال دیا تھا اس وقت دو ہی شخص تھے جن میں سے ایک ابو بکر تھے اور دوسرے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب وہ دونوں گارے سور میں تھے جب وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے پھر اللہ نے اس پر اپنا سکون نازل کیا اور ایسے لشکر بھیجے جو تمہیں نظر نہ آئے اور کافروں کی بات کو نیچا کر دیا اور اللہ کا کلمہ ہی سب سے بلند ہے اور اللہ زبردست حکمت والا ہے نکلو خواہ تم ہلکے ہو یا بھاری اور اللہ کی راہ میں اپنے مالوں اور جانوں سے جہاد کرو یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو اگر مال قریب کا اور سفر ہلکا ہوتا تو وہ ضرور تمہارے ساتھ نکلتے لیکن ان پر راستہ دور ہو گیا اور وہ اللہ کی قسمیں کھائیں گے اگر ہم طاقت رکھتے تو ضرور تمہارے ساتھ نکلتے وہ اپنی جانوں کو ہلاک کر رہے ہیں اور اللہ جانتا ہے کہ وہ جھوٹے ہیں اللہ تمہیں معاف کرے تم نے انہیں کیوں اجازت دی گھر بیٹھنے کی جب تک تمہارے لیے سچوں کو اور جھوٹوں کو الگ نہ کر لیتے جو لوگ اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں وہ اپنے مالوں اور جانوں سے جہاد کرنے سے معذرت نہیں کرتے اور اللہ پرہیزگاروں کو خوب جانتا ہے اجازت تو وہی مانگتے ہیں جو اللہ اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتے اور ان کے دل شک میں مبتلا ہیں پس وہ اپنے شک میں ڈگمگاتے ہیں اگر وہ نکلنے کا ارادہ رکھتے تو اس کے لیے تیاری کرتے لیکن اللہ کو ان کا اٹھنا پسند نہ تھا تو اس نے انہیں روک دیا اور کہا گیا بیٹھنے والوں کے ساتھ بیٹھ جاؤ اگر وہ تم میں شامل ہوتے تو تمہیں فساد کے سوا کچھ نہ بڑھاتے اور تمہارے درمیان فتنے کے لیے دوڑ دھوپ کرتے اور تم میں ان کے جاسوس بھی موجود ہیں اور اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے یہ تو پہلے بھی فتنہ کی کوشش کرتے رہے ہیں اور تمہارے لیے معاملات کو الٹ پلٹ کرتے رہے ہیں یہاں تک کہ حق آ گیا اور اللہ کا حکم ظاہر ہو گیا حالانکہ انہیں ناپسند تھا ان میں سے کوئی کہتا ہے مجھے اجازت دے دو اور مجھے فتنے میں نہ ڈالو خبردار وہ فتنے میں تو پہلے ہی پڑے ہوئے ہیں اور بے شک جہنم کافروں کو گھیرنے والی ہے اے پے غمبر اگر تمہیں کوئی بھلائی پہنچے تو انہیں بری لگتی ہے اور اگر تم پر کوئی مصیبت آئے تو کہتے ہیں ہم نے تو پہلے ہی اپنا کام سنبھال لیا تھا اور وہ خوش ہو کر پلٹ جاتے ہیں کہہ دو ہمیں ہر گز کوئی چیز نہیں پہنچ سکتی مگر جو اللہ نے ہمارے لیے لکھ دی ہے وہی ہمارا مالک ہے اور مومنوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے کہو تم ہمارے لیے دو بھلائیوں میں سے ایک کا انتظار کر رہے ہو فتح یا شہادت اور ہم تمہارے لیے اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ اللہ تمہیں اپنے پاس سے یا ہمارے ہاتھوں سے سزا دے تو تم بھی انتظار کرو ہم بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والے ہیں کہہ دو تم خوشی سے خرچ کرو یا نہ خوش ہو کر تم سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا بے شک تم فاسق لوگ ہو اور ان کے خرچوں کو قبول نہ کیے جانے کی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا انکار کیا اور نماز کے لیے سستی سے آتے ہیں اور خرچ کرتے ہیں تو دل کی ناگواری سے بس تم ان کے مال اور اولاد سے تعجب نہ کرو اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ دنیا کی زندگی میں ان کے ذریعے انہیں عذاب دے اور ان کی جانیں کفر کی حالت میں نکلیں اور وہ اللہ کی قسم کھاتے ہیں کہ وہ تم میں سے ہیں حالانکہ وہ تم میں سے نہیں بلکہ وہ ایسے لوگ ہیں جو ڈرتے ہیں اگر وہ کوئی پناہ کی جگہ یا گار یا گھس بیٹھنے کی کوئی جگہ پائیں تو فوراً اس کی طرف بھاگ جائیں اور وہ وہاں جانے میں سخت ضدی ہوں اور ان میں سے کچھ لوگ صدقات یعنی زکوٰوات کے بارے میں تم پر اعتراض کرتے ہیں اگر انہیں اس میں کچھ دیا جائے تو خوش ہو جاتے ہیں اور اگر نہ دیا جائے تو فوراً ناراض ہو جاتے ہیں اور اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کی دی ہوئی چیز پر راضی رہتے اور کہتے ہمارے لیے اللہ کافی ہے اللہ ہمیں اپنے فضل سے دے گا اور اس کا رسول بھی ہم اللہ ہی سے امید رکھتے ہیں تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا صدقات تو صرف فقیروں مسکینوں زکوٰۃ وصول کرنے والوں دلوں کو اسلام کی طرف مائل کرنے غلاموں کو آزاد کرانے مقروضوں اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والوں اور مسافروں کے لیے ہیں یہ اللہ کی طرف سے فرض ہے اور اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے اور ان میں سے کچھ لوگ نبی کو تکلیف دیتے ہیں اور کہتے ہیں وہ کانوں کا کچا ہے کہہ دو وہ تمہارے لیے بھلائی کی بات سنتا ہے اللہ پر ایمان رکھتا ہے ایمان والوں پر بھروسہ کرتا ہے اور تم میں سے ایمان والوں کے لیے رحمت ہے اور جو لوگ اللہ کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے مومنوں یہ تمہارے سامنے اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں تاکہ تمہیں راضی کر لیں حالانکہ اللہ اور اس کا رسول زیادہ حقدار ہیں کہ وہ انہیں راضی کریں اگر وہ واقعی ایمان والے ہیں کیا انہیں معلوم نہیں کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرے گا اس کے لیے جہنم کی آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ رہے گا یہی بہت بڑی رسوائی ہے منافق ڈرتے ہیں کہ کہیں ان پر کوئی صورت نازل نہ ہو جائے جو ان کے دلوں کی باتیں ظاہر کر دے کہہ دو تم مذاق کرتے رہو اللہ ان باتوں کو ظاہر کرنے والا ہے جن سے تم ڈرتے ہو اور اگر تم ان سے پوچھو تو کہیں گے ہم تو یوں ہی ہنسی مذاق کر رہے تھے کہہ دو کیا تم اللہ اور اس کی آیات اور اس کے رسول کے ساتھ مذاق کر رہے تھے بہانے نہ بناؤ تم ایمان لانے کے بعد کفر کر چکے ہو اگر ہم تم میں سے بعض کو معاف بھی کر دیں تو بعض کو سزا ضرور دیں گے کیونکہ وہ مجرم تھے منافق مرد اور منافق اور تھے ایک دوسرے کے ہم جنس ہیں برائی کا حکم دیتے ہیں اور بھلائی سے منع کرتے ہیں اور اللہ کو بھول گئے ہیں پس اللہ نے بھی انہیں بھلا دیا ہے بے شک منافق ہی فاسق ہیں اللہ نے منافق مردوں منافق عورتوں اور کافروں سے جہنم کی آگ کا وعدہ کیا ہے جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے وہی ان کے لیے کافی ہے اور اللہ نے ان پر لانت کی ہے اور ان کے لیے دائمی عذاب ہے تم ان لوگوں کی طرح ہو جو تم سے پہلے تھے وہ تم سے زیادہ قوت والے تھے اور مال اور اولاد میں تم سے زیادہ تھے بس وہ اپنے حصے سے فائدہ اٹھا گئے اور تم بھی اپنے حصے سے ویسے ہی فائدہ اٹھا رہے ہو جیسے وہ فائدہ اٹھا چکے اور تم بھی ویسے ہی باتیں کر رہے ہو جیسے وہ کرتے تھے ان کے اعمال دنیا اور آخرت میں برباد ہو گئے اور وہی نقصان اٹھانے والے ہیں کیا انہیں ان لوگوں کی خبر نہیں پہنچی جو ان سے پہلے گزر چکے کومے نوح آج سمود ابراہیم کی قوم مدین والے اور الٹی ہوئی بستیوں والے ان کے پاس ان کے رسول روشن دلائی لے کر آئے تو اللہ ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم کرتا لیکن وہ خود اپنے اوپر ظلم کرتے تھے مومن مرد اور مومن عورتیں ایک دوسرے کے مددگار ہیں بھلائی کا حکم دیتے ہیں برائی سے روکتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں زکوٰۃ دیتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ رحم کرے گا بے شک اللہ زبردست حکمت والا ہے اللہ نے مومن مردوں اور مومن عورتوں سے ایسے باغوں کا وعدہ کیا ہے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں ان میں وہ ہمیشہ رہیں گے اور پکیزہ گھروں کا وعدہ کیا ہے ان باغات میں۔ اور اللہ کی رضا سب سے بڑی نعمت ہے یہی بڑی کامیابی ہے اے نبی کافروں اور منافقوں سے جہاد کرو اور ان پر سختی کرو اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے یہ جی اللہ کی قسم کھاتے ہیں کہ ہم نے کچھ نہیں کہا حالانکہ انہوں نے کفر کی بات کہی اور اسلام لانے کے بعد کافر ہو گئے اور جو بات انہیں حاصل نہ ہوئی اس کی سازش کی اور وہ صرف اسی بات کا بدلہ لے رہے تھے کہ اللہ اور اس کے رسول نے انہیں اپنے فضل سے گنی کر دیا تھا بس اگر وہ توبہ کر لیں تو ان کے لیے بہتر ہے اور اگر مو موڑیں تو اللہ انہیں دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب دے گا اور ان کے لیے زمین میں نہ کوئی حمایتی ہوگا اور نہ کوئی مددگار اور ان میں سے کچھ وہ ہیں جنہوں نے اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ اگر اللہ ہمیں اپنے فضل سے دے گا تو ہم ضرور صدقہ دیں گے اور نیک لوگوں میں شامل ہو جائیں گے پھر جب اللہ نے انہیں اپنے فضل سے دیا تو وہ اس میں بخل کرنے لگے اور منہ موڑ کر پھر گئے تو اللہ نے ان کے دلوں میں نفاق ڈال دیا اس دن تک کہ وہ اس سے ملیں گے کیونکہ انہوں نے اللہ سے کیا ہوا وعدہ توڑا اور جھوٹ بولتے رہے کیا یہ لوگ نہیں جانتے کہ اللہ ان کے بھید اور ان کی چھپی ہوئی باتوں کو جانتا ہے اور یہ کہ اللہ تمام غیبوں کو خوب جاننے والا ہے جو لوگ ان ایمان والوں پر تان کرتے ہیں جو خوشی سے صدقہ دیتے ہیں اور ان پر بھی جو محنت سے محض اپنی حیثیت کے مطابق دیتے ہیں اور ان کا مذاق اڑاتے ہیں اللہ ان کا مذاق اڑاتا ہے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے تم ان کے لیے بخشش مانگو یا نہ مانگو اگر تم ستر بار بھی ان کے لیے بخشش مانگو تب بھی اللہ انہیں ہرگز نہیں بخشے گا یہ اس لیے ہے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا انکار کیا اور اللہ نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا اور گزوہ تبوک میں پیچھے رہنے والے لوگ اس پر خوش ہو گئے کہ وہ رسول اللہ کے ساتھ جہاد میں نہ گئے اور انہوں نے پسند کیا کہ بیٹھنے والوں کے ساتھ بیٹھے رہیں اور کہا گرمی میں نہ نکلو کہہ دو جہنم کی آگ اس سے زیادہ گرم ہے کاش وہ سمجھتے بس انہیں چاہیے کہ تھوڑا ہسیں اور زیادہ روئیں بدلے میں اس کے جو وہ کمائی کرتے رہے پھر اگر اللہ تمہیں ان کی کسی جماعت کی طرف واپس لے جائے اور وہ تم سے نکلنے کی اجازت مانگے تو کہہ دینا تم میرے ساتھ ہرگز نہیں نکلو گے اور میرے ساتھ کسی دشمن سے کبھی نہ لڑو گے تم نے پہلی بار بیٹھنا پسند کیا تھا اور اب بھی پیچھے رہنے والوں کے ساتھ بیٹھے رہو اور ان میں سے کسی مردے پر کبھی نماز نہ پڑھو اور نہ اس کی قبر پر کھڑے رہو بے شک وہ اللہ اور اس کے رسول کے منکر رہے اور وہ فاسق ہو کر مرے اور ان کے مال اور اولاد تمہیں تعجم میں نہ ڈالیں اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ انہیں ان چیزوں کے ذریعے دنیا میں عذاب دے اور ان کی جانے کفر کی حالت میں نکلے اور جب کوئی صورت نازل ہوتی ہے کہ اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول کے ساتھ جہاد کرو تو ان میں سے کچھ لوگ کہتے ہیں ہمیں چھوڑ دو کہ ہم بیٹھنے والوں کے ساتھ رہیں وہ پیچھے رہنے والوں کے ساتھ خوش ہو گئے اور ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی پس وہ کچھ نہیں سمجھتے مگر رسول اور وہ لوگ جو اس کے ساتھ ایمان لائے ہیں اپنے مالوں اور جانوں سے جہاد کرتے ہیں ان کے لیے بھلائیاں ہیں اور وہی کامیاب ہونے والے ہیں اللہ نے ان کے لیے ایسے باغات تیار کیے ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں ان میں ہمیشہ رہیں گے یہی بہت بڑی کامیابی ہے دیہاتیوں میں سے کچھ لوگ معذرت پیش کرتے آئے اور انہیں جہاد سے رخصت دے دی جائے اور جو جھوٹے تھے وہ بیٹھے رہے ان قریب ان میں سے کافروں کو دردناک عذاب پہنچے گا کمزوروں بیماروں اور ان پر جن کے پاس خرچ کرنے کا سامان نہیں کوئی گناہ نہیں ہے جبکہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ گیر کواہی کریں نیک لوگوں پر کوئی الزام نہیں اور اللہ بخشنے والا بہربان ہے اور نہ ان پر کوئی گناہ ہے جو تمہارے پاس آئے کہ انہیں سوار کر دو اور تم نے کہا میں تمہارے لئے کوئی سواری نہیں پاتا تو وہ واپس لوٹے اور ان کی آنکھیں آسو بہا رہی تھی اس غم میں کہ ان کے پاس خرچ کرنے کے لیے کچھ نہ تھا الزام تو ان لوگوں پر ہے جو مالدار ہو کر بھی تم سے اجازت مانگتے ہیں کہ وہ بیٹھے رہیں انہوں نے عورتوں کے ساتھ بیٹھنے کو پسند کیا اور اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی بس وہ کچھ نہیں جانتے تم جب ان کی طرف واپس جاؤ گے تو وہ تمہارے سامنے معذرت کریں گے کہہ دو معذرت نہ کرو ہم تمہاری باتوں کا یقین نہیں کریں گے اللہ نے ہمیں تمہارے معاملات بتا دیے ہیں اور اب اللہ اور اس کا رسول تمہارے مال کو دیکھے گا پھر تم غیب اور ظاہر کو جاننے والے کی طرف لوٹائے جاؤ گے تو وہ تمہیں بتا دے گا جو تم کرتے رہے تھے جب تم ان کی طرف واپس جاؤ گے تو وہ اللہ کی قسمیں کھائیں گے تاکہ تم ان سے درگزر کرو سو تم ان سے درگزر کر لو اور ان سے ایک کنارہ کش رہو بے شک وہ گندے لوگ ہیں اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے بدلے میں اس کے جو وہ کماتے تھے وہ تمہارے سامنے قسمیں کھائیں گے تاکہ تم ان سے خوش ہو جاؤ لیکن اگر تم ان سے خوش بھی ہو جاؤ تو اللہ نافرمان لوگوں سے ارگز راضی نہیں ہوتا دیہاتی لوگ سخت کفر اور نفاق میں زیادہ ہیں اور اس لائق ہیں کہ جو احکام اللہ نے اپنے رسول پر نازل کیے ہیں ان کو نہ سمجھیں اور اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے بعض دیہاتی لوگ صدقات کو توان سمجھتے ہیں اور تم پر مصیبتوں کا انتظار کرتے ہیں ان پر بری مصیبت آئے اور اللہ سب کچھ سننے والا جاننے والا ہے اور بعض دیہاتی ایسے بھی ہیں جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں اور جو کچھ خرچ کرتے ہیں اسے اللہ کے ہاں قرب کا ذریعہ اور رسول کی دعاؤں کا وسیلہ سمجھتے ہیں خبردار یہی ان کے لیے قرب کا ذریعہ ہے اللہ انہیں اپنی رحمت میں داخل کرے گا بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے اور مہاجرین اور انصار میں سے جو سب سے پہلے ایمان لائے اور جنہوں نے نیکی کے ساتھ ان کی پیروی کی اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے اور اللہ نے ان کے لیے ایسے بغات تیار کیے ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں ان میں ہمیشہ رہیں گے یہی سب سے بڑی کامیابی ہے اور تمہارے ارد گرد دیہاتیوں میں بھی کچھ منافق ہیں اور مدینہ والوں میں بھی جو نفاق پر جمے ہوئے ہیں تم انہیں نہیں جانتے ہم انہیں جانتے ہیں عنقریب ہم انہیں دوہری سزا دیں گے پھر وہ بڑے عذاب کی طرف لٹائے جائیں گے اور کچھ دوسرے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے گناہوں کو تسلیم کر لیا انہوں نے نیک عمل کو بھی دوسرے برے عمل کے ساتھ ملا دیا ہے امید ہے کہ اللہ ان پر مہربانی کرے گا بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے ان کے مالوں میں سے صدقہ لے لو جس کے ذریعے تم انہیں پاک کرو اور ان کا تذکیہ کرو اور ان کے لیے دعا کرو بے شک تمہاری دعا ان کے لیے سکون ہے اور اللہ سب کچھ سننے والا جاننے والا ہے کیا وہ نہیں جانتے کہ اللہ ہی اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور صدقات لیتا ہے اور یہ کہ اللہ ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے اور کہہ دو عمل کرو اللہ تمہارے عمل کو دیکھے گا اور اس کا رسول بھی اور مومن بھی اور پھر تم لٹائے جاؤ گے اس کی طرف جو گیب اور ظاہر کو جانتا ہے پھر وہ تمہیں بتائے گا جو کچھ تم کرتے تھے اور کچھ لوگ موکھر کر دیے جائیں گے اللہ کا حکم آنے تک چاہے وہ انہیں عذاب دے یا ان پر مہربانی کرے اور اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے اور کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ایک مسجد بنائی نقصان پہنچانے کفر کرنے مومنوں میں پھوٹ ڈالنے اور اس شخص کے لیے گھات لگانے کے لیے جو پہلے سے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کر چکا ہے وہ ضرور قسم کھائیں گے کہ ہم نے صرف بھلائی کا ارادہ کیا تھا حالانکہ اللہ گواہ ہے کہ وہ جھوٹے ہیں تم کبھی اس مسجد میں کھڑے نہ ہونا وہ مسجد جس کی بنیاد پہلے دن سے تقوی پر رکھی گئی تھی زیادہ حقدار ہے کہ تم اس میں کھڑے ہو اس میں ایسے لوگ ہیں جو پاکیزگی کو پسند کرتے ہیں اور اللہ پاکیزہ لوگوں سے محبت کرتا ہے کیا وہ شخص بہتر ہے جس نے اپنی عمارت کی بنیاد اللہ کے خوف اور اس کی خوش ندی پر رکھی ہو یا وہ شخص جس نے اپنی عمارت کی بنیاد کسی کھائی کے کنارے پر رکھی ہو جو گرنے والی ہو اور وہ اسے جہنم کی آگ میں گرا دے اور اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا وہ عمارت جو انہوں نے بنائی ہے ہمیشہ ان کے دلوں میں کھٹکتی رہے گی جب تک کہ ان کے دل پھٹ نہ جائے اور اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے بے شک اللہ نے مومنوں سے ان کی جانے اور ان کے مال جنت کے بدلے خرید لیے ہیں وہ اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں پھر قتل کرتے ہیں اور قتل کیے جاتے ہیں یہ سچا وعدہ ہے تو رات انجیل اور قرآن میں اور اللہ سے زیادہ اپنے وعدے کو پورا کرنے والا کون ہے تو خوش ہو جاؤ اس سودے پر جو تم نے کیا ہے اور یہی بڑی کامیابی ہے توبہ کرنے والے عبادت کرنے والے حمد کرنے والے روزہ رکھنے والے رکوع کرنے والے سجدہ کرنے والے نیکی کا حکم دینے والے برائی سے روکنے والے اور اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے انہیں خوشخبری دو نبی اور ایمان والوں کے لیے یہ مناسب نہیں کہ وہ مشرکوں کے لیے مغفرت کی دعا کریں چاہے وہ ان کے قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو اس کے بعد کہ ان پر واضح ہو گیا کہ وہ جہنمی ہے اور ابراہیم علیہ السلام کا اپنے باپ کے لیے مغفرت کی دعا کرنا صرف اس وعدے کی وجہ سے تھا جو اس نے اس سے کیا تھا پھر جب ان پر ظاہر ہو گیا کہ وہ اللہ کا دشمن ہے تو وہ اس سے بری ہو گئے بے شک ابراہیم بہت نرم دل اور اللہ کی طرف جھکنے والے تھے اور اللہ ایسا نہیں کہ کسی کون کو ہدایت دینے کے بعد انہیں گمراہ کرے جب تک کہ ان پر واضح نہ کر دے کہ کس چیز سے بچنا ہے بے شک اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے بے شک اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی وہی زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے اور اللہ کے سوا تمہارا نہ کوئی دوست ہے اور نہ کوئی مددگار اللہ نے نبی پر اور مہاجرین و انصار پر مہربانی فرمائی جنہوں نے سخت گرمی میں اس کے ساتھ ساتھ جان فشانی کی جبکہ کچھ لوگوں کے دل قریب تھے کہ ہٹ جاتے مگر اللہ نے ان پر پھر مہربانی فرمائی بے شک وہ ان پر بہت مہربان اور رحم کرنے والا ہے اور ان تینوں پر بھی جن کا معاملہ موکر کر دیا تھا یہاں تک کہ زمین ان پر تنگ ہو گئی باوجود اس کے وہ وسیع تھی اور ان کی جانیں ان پر تنگ ہو گئیں اور انہیں یقین ہو گیا کہ اللہ سے بچنے کی کوئی جگہ نہیں مگر اسی کی طرف پھر اللہ نے ان پر مہربانی فرمائی تاکہ وہ توبہ کرے بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ مدینہ والوں اور ان کے ارد گرد کے دیہاتیوں کے لیے یہ مناسب نہ تھا کہ وہ رسول اللہ سے پیچھے رہ جائیں اور نہ یہ کہ اپنی جانوں کو رسول کی جان سے زیادہ عزیز سمجھیں یہ اس لیے کہ اللہ کی راہ میں جو بھی پیاس تھکن یا بھوک انہیں پہنچتی ہے یا وہ کوئی ایسی جگہ قدم رکھتے ہیں جو کافروں کو غصہ دلائے یا وہ دشمن سے کوئی چیز حاصل کرتے ہیں تو ان کے لیے اس پر ایک نیک عمل لکھا جائے گا بے شک اللہ نیکی کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا اور جو بھی وہ تھوڑا یا زیادہ خرچ کرتے ہیں یا کوئی میدان طے کرتے ہیں تو اللہ ان کے لیے اس پر اجر لکھ دیتا ہے تاکہ اللہ ان کے اعمال کا بہترین بدلہ دے اور سارے مومنوں کے لیے یہ مناسب نہیں کہ وہ اکٹھے نکلیں تو کیوں نہ ان میں سے کچھ گروہ نکلیں تاکہ دین میں سمجھ حاصل کریں اور جب وہ اپنی قوم کے پاس واپس آئیں تو انہیں خبردار کریں تاکہ وہ بچ جائیں اے ایمان والو اپنے قریب کے کافروں سے جنگ کرو اور وہ تم میں سختی پائیں اور جان لو کہ اللہ متقیوں کے ساتھ ہے اور جب کوئی صورت نازل ہوتی ہے تو ان میں سے بعض لوگ کہتے ہیں کس کا ایمان بڑھا تو جو ایمان لائے ان کا ایمان بڑھ گیا اور وہ خوش ہو گئے اور جن کے دلوں میں بیماری ہے ان پر اس صورت نے مزید ناپاکی بڑھا دی ان کی ناپاکی پر اور وہ مر گئے کافر ہی کیا یہ لوگ ہر سال ایک یا دو بار ازمائش میں نہیں ڈالے جاتے پھر بھی نہ وہ توبہ قبول کرتے ہیں اور نہ نصیحت حاصل کرتے ہیں اور جب کوئی صورت نازل ہوتی ہے تو وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کیا کہ تمہیں کوئی دیکھ رہا ہے پھر وہ چپکے سے ہٹ جاتے ہیں اللہ نے ان کے دلوں کو پھیر دیا کیونکہ وہ ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے نہیں لوگوں بے شک تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک رسول آیا ہے تمہاری تکلیف اس پر بہت بھاری ہے وہ تمہاری بھلائی کا بہت خواہاں ہے ایمان والوں پر بہت شفیق بہت مہربان ہے پھر اگر وہ منہ موڑیں تو کہہ دو میرے لیے اللہ کافی ہے کوئی معبود نہیں مگر وہی اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور وہی عرش عظیم کا رب ہے